जंग बंदी की दरख्वास्त पाकिस्तान ने नहीं भारत ने दी। DGISPR ने कहा हमारी खुद मुख्तारी पर हमला किया गया तो भरपूर जवाब देंगे। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस है जिसके सबूत भी मौजूद हैं। हमारी हमदर्दियां भारतीय जारहियत में शहीद होने वालों के अहले खाना के साथ हैं। वज़ीर आज़म और वज़रा के मशकूर हैं जिन्होंने मुश्किल वक्त में अहम फैसले किए। सियासी क़यादत के शुक्रगुजार हैं जो रियासत के साथ खड़ी हुई। DGISPR की किसी भी भारतीय पायलट की गिरफ्तारी की तरदीद। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी के तमाम रिकॉर्ड टूट गए। 100 इंडेक्स में 9,929 से जायद पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 1,17,104 पॉइंट्स अबूर कर गया। इंडेक्स में 9% से ज्यादा इजाफे के बाद कारोबार 1 घंटे के लिए रोक दिया गया। वज़ीर आज़म सियालकोट पहुंच गए। शहबाज शरीफ ताज़ियत के लिए मरहूम मेंबर सूबाई असम्बली अरशद वड़ाइच के घर जाएंगे। वज़ीर आज़म सेनेटर प्रोफेसर साजिद मीर मरहूम के अहले खाना से भी ताज़ियत करेंगे। जंगबंदी के बाद पाकिस्तान और भारत के DGMOs के दरमियान आज पहला राब्ता होगा। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार कहते हैं मुलाकात के लिए मकाम तय किया जाएगा। DGMOs के दरमियान सरहदों की सूरत हाल के हवाले से बातचीत की जाएगी। अमरीकी सालिसी में 10 मई को दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर हुआ था। और कसूर में भारतीय जारहियत में शहीद होने वालों की गायबाना नमाज जनाजा अदा। आला फौजी हुकाम और शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। शोहदा के लिए खुसूसी दुआ की गई। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने खिताब करते हुए कहा कि आज मेरी जिंदगी का सबसे काबिल फख्र लम्हा है। बगैर सबूत इल्जाम तराशी और दरअंदाजी की गई। पाक फौज की तदबीर भी बेहतर है और वार भी बेहतर है। बच्चे बूढ़े जवान अफवाज पाकिस्तान के लिए दुआ गो थे। ऐसी सोच और जज्बे को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। कसूर में भारतीय जारहियत में शहीद होने वालों की गायबाना नमाज जनाजा अदा। आला फौजी हुकाम और शहरियों की बड़ी तादाद की शिरकत। शोहदा के लिए खुसूसी दुआ कराई गई। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने खिताब करते हुए कहा कि आज मेरी जिंदगी का सबसे काबिल फख्र लम्हा है। बगैर सबूत इल्जाम तराशी और दरअंदाजी की गई। पाक फौज की तदबीर भी बेहतर, वार भी बेहतर। बच्चे बूढ़े जवान अफवाज पाकिस्तान के लिए दुआ गो थे। ऐसी सोच और जज्बे को कोई हरा नहीं सकता। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी के तमाम रिकॉर्ड टूट गए। 100 इंडेक्स में 10,000 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 1,17,104 पॉइंट्स अबूर कर गया। कारोबार मुअत्तल कर दिया गया। और जंगबंदी की दरख्वास्त पाकिस्तान ने नहीं भारत ने दी। DGISPR ने कहा हमारी खुद मुख्तारी पर हमला किया गया तो भरपूर जवाब देंगे। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस है जिसके सबूत भी मौजूद हैं। हमारी हमदर्दियां भारतीय जारहियत में शहीद होने वालों के अहले खाना के साथ हैं। वज़ीर आज़म और वज़रा के मशकूर हैं जिन्होंने मुश्किल वक्त में अहम फैसले किए। सियासी क़यादत के शुक्रगुजार हैं जो रियासत के साथ खड़ी हुई। DGISPR की किसी भी भारतीय पायलट की गिरफ्तारी की तरदीद। पाक भारत DGMOs के दरमियान आज पहला राब्ता होगा। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार कहते हैं मुलाकात के लिए मकाम तय किया जाएगा। DGMOs के दरमियान सरहदों की सूरत हाल के हवाले से बातचीत की जाएगी। अमरीकी सालिसी में 10 मई को दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर हुआ था। पाकिस्तान का जवाब एक निसाबी नमूना। पाकिस्तान फौज के F1 और F2 दूर मार करने वाले मिसाइल, पाक फ़ज़ाइया के जदीद प्रिसाइस मिनिशन, तवील फासले तक मार करने वाले लोइटरिंग एमिनिशन और जदीद प्रिसाइस अटरली के ज़रिए भारत के 26 अहम फौजी अहदाफ को निशाना बनाएगा। निशाना बनाने वाले फ़ज़ाई और हवाई अड्डों में एयरफोर्स और एविएशन बेसिस सूरतगढ़, सिरसा, भुज, नालिया, आदमपुर, भटिंडा, बरनाला, हलवाड़ा, अवंतीपुरा, श्रीनगर, जम्मू, उधमपुर, मामून,
امبالہ اور پٹھان کوٹ شامل تھے۔ بیاس اور نگروٹا میں موجود براموس میزائل کے ذخائر جو پاکستانی شہریوں پر حملوں میں استعمال ہوئے ان کو تباہ کیا گیا۔ بھارت کی تباہی اور بربادی کی تفصیلات جاری۔ ڈی جی ایس پی آر نے آپریشن بنیان مرصوص میں کامیابیوں کی فہرست پیش کر دی۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے بتایا کہ پاکستان کے خلاف استعمال ہونے والے 26 ملٹری ٹارگٹس کو نشانہ بنایا گیا۔ 2 مقامات پر S-400 بیٹری سسٹم کو کامیابی سے تباہ کیا۔ آدم پور اور بھوج میں S-400 سسٹم کو نشانہ بنایا۔ بیاس اور نگروتا میں براہموس اسٹوریج کو تباہ کیا۔ اونتی پورہ، اودھم پور، پٹھان کوٹ میں اہداف کو نیست و نابود کیا۔ سورت گڑھ اور سرسا میں اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ LOC سے شہریوں پر حملے کرنے والے بھارتی فوجی تنصیبات کو تباہ کیا۔ اڑی نیٹ ورک اسٹیشن اور پونچھ ریڈار کا صفایا کیا۔ پاکستان کے خلاف آپریشن کرنے والی تمام جگہوں پر بھرپور جواب دیا۔ بھارتی حملے میں انفراسٹرکچر اور ایک ایئر کرافٹ کو معمولی نقصان پہنچا۔ پاک فضائیہ کو بھارتی فضائیہ کے خلاف 6-0 سے کامیابی ملی۔ ایئر وائس مارشل اورنگزیب نے کہا پاک فضائیہ کی کارروائی کے بعد بھارت نے طیارے گراؤنڈ کر دیے، براہموس میزائلوں کو جام کیا جس کی وجہ سے ٹارگٹ مس ہوئے۔ رافیل گرانے کے بعد توجہ S-400 پر گئی۔ وائس ایڈمرل رب نواز نے بتایا کہ پاک بحریہ نے بھارت کی فضائی نگرانی کی کوشش ناکام بنا دی۔ بھارتی بیڑے وکرانت پر ہماری کڑی نظر تھی۔ پاک نیوی کی تیاری دیکھ کر دشمن کو آگے بڑھنے کی ہمت نہ ہوئی۔ پاکستانیوں کا بھارت کے خلاف بڑی کامیابی پر یوم تشکر۔ اسلام آباد، لاہور، کراچی، پشاور سمیت ملک بھر میں ریلیاں، پاک فوج زندہ باد کے نعرے، جگہ جگہ مٹھائیاں تقسیم، کیک کاٹے گئے۔ لاہور کے نولکھا چرچ میں پاک فوج کی کامیابی پر بین المذاہب تشکر ریلی۔ کراچی پریس کلب کے باہر بھی شہریوں کی بڑی تعداد امڈ آئی۔ پشاور میں حاجی کیمپ سے قلعہ بالا حصار تک ریلی۔ پاکستان کی تاریخی فتح پر پاک فوج کو سلام، شہر شہر ریلیاں، افواج پاکستان کے حق میں نعرے۔ آزاد کشمیر میں عوام نے فوجی جوانوں پر پھول نچھاور کیے۔ مظفر آباد میں سبز ہلالی پرچم لہراتی سینکڑوں گاڑیوں کی ریلی۔ دیر میں پاک فوج کے جوانوں کا عوام کے ساتھ جشن، بھنگڑے ڈالے۔ ننکانہ اور چنیوٹ میں مسیحی برادری نے بھی ریلیاں نکالی۔ کشمور میں ہندو برادری نے بھی پاک فوج کی بے مثال کامیابی پر جشن منایا۔ چمن کے DC کمپلیکس میں شہدائے وطن کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی۔ سانگھڑ میں بچوں نے بھارتی جارحیت میں شہید بچوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ 1.3 million Indian army with all their wherewithal, if they cannot intimidate us and they cannot coerce us, these terrorists can subdue the armed forces of Pakistan. Our responses and countermeasures in all domains are ready. Rest assured, the people of Pakistan, with its full resolve, will defend territorial integrity and sovereignty of Pakistan. آپریشن بنیان مرصوص نے افواج پاکستان کی صلاحیتوں کی دھاک بٹھا دی۔ پاکستان نے متعدد بار بھارت کو خبردار کیا امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھی جائے، واضح کیا کہ جارحیت کی گئی تو اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ آرمی چیف نے اوورسیز سے خطاب میں 2 ٹوک الفاظ میں پیغام دیا کہ 13 لاکھ بھارتی فوج ہتھیاروں سے ہمیں ڈرا اور دھمکا نہیں سکتی۔ ہم پاکستان کی جغرافیائی سرحدوں اور سالمیت کا ہر قیمت پر دفاع کریں گے۔ DGISPR نے کہا کہ اگر بھارت نے جارحیت کی تو ہمارا پیغام واضح ہے کہ ہم تیار ہیں، آزمانا نہیں۔ ہم ہر طرح کے چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ پاکستان نے صرف اپنا دفاع کیا ہے اور یہ بھارت ہے جس نے بزدلانہ حملہ کیا۔ پاک فوج کے ہاتھوں بھارتی فوج کی دھلائی کے عالمی میڈیا پر چرچے۔ بین الاقوامی صحافتی ادارے افواج پاکستان کی صلاحیتوں کے معترف۔ پاکستان کی فوجی محاذ پر برتری تسلیم کر لی۔ BBC نے اعتراف کیا کہ بھارت کی پاکستان کے خلاف حکمت عملی ناکام رہی، اربوں ڈالر اسلحے پر لگائے مگر پاک فضائیہ کے چیلنج کا سامنا نہ کر سکا۔ برطانوی جریدے ٹیلی گراف نے بھارتی طیاروں پر سخت سوالات اٹھائے۔ رافیل جیسے جدید طیاروں کی تباہی بھارت کے لیے تضحیک آمیز شکست ہے۔ الجزیرہ نے کہا کہ تاریخ میں پہلی بار رافیل طیارے تباہ کیے گئے۔ دفاعی ماہرین کہتے ہیں پاکستان نے بھارتی فوجی کیمپس اور ایئر بیسز کو بھاری نقصان پہنچایا۔ پاکستان کے حملے کے بعد بھارت نے امریکہ سے رابطہ کر کے سفارتی حل کا مطالبہ کیا۔
بھارتی دفاعی نظام S-400 کی ناکامی پاکستان کی بڑی کامیابی۔ یورپی ڈیفنس کی تجزیاتی ویب سائٹ بلغاریہ ملٹری ریویو کے مطابق بھارتی آدمپور بیس پر نصب S-400 کی تباہی سب سے ہائی پروفائل واقعہ ہے۔ ایئر بیس پر روسی ساختہ سسٹم کی تباہی سے بھارتی دفاع کمزور پڑ گیا۔ پاکستان نے ہائپر سوئنگ میزائل JF-17 تھنڈر لگایا تو حملے کی صلاحیت بہت بڑھ گئی۔ دفاعی نظام کی تباہی ثبوت ہے پاکستان بھارت کے بہت اندر جا کر حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔